علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز عید ہیکوا گھرن من پڑھ تو اچھا خطبہ تہ دین جوابن کرو یہ عرض کہ نماز عید ہیکو یم حالات اندر گھرن من پڑھ تو تک خاطر تتھے پہ زرکت ادا کرنے یت پہ عید ہوں کر تقبیرات زائد ہیت روز سوال خطبہ عید دین ام بعد سہ روزان لازم کی تو نماز کر کفایت. واللہ اعلم.